جس دن میرے نبی کی امت مر جائے گی اللہ قیامت قائم کر دے گا. ساری دنیا کے غیر مسلم ہماری برکت سے کھا رہے, ساری دنیا کے اللہ کا انکار کرنے والے دہریے اور اللہ کو ماننے والے غلط طریقوں سے, جتنی دنیا میں خلقت ہے میرے نبی کی امت کے طفیل روٹی مل رہی ہے. میرے نبی نے فرمایا لا تقوم الساعة حتى لا يقال اللہ اللہ, جس دن اللہ اللہ کہنے والا ایک شخص بھی نہیں رہے گا اللہ دھماکہ کر دے گا. القارعہ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ, الحاقہ ما الحاقہ وما ادراک ما الحاقہ, اذا الشمس کورت و اذا النجوم انقدرت, اذا السماء انفطرت و اذا الكواكب انتثرت. میرے رب کی قسم میرے نبی کی بات پتھر پہ تو بات مٹ جاتی ہے, میرے نبی کی بات مٹتی نہیں نہ جھٹلائی جاتی ہے. کیوں؟ ما ينطق عن الهوى, وہ اپنے ارادے سے نہیں بولتے, ان هو الا وحی یوحا. زبان میرے نبی کی ہوتی ہے, بول میرے اللہ کا ہوتا ہے. تو میرے نبی کا فرمان ہے قیامت اس وقت آئے گی جب میری امت مٹ جائے گی تو اللہ مٹا دے گا, مٹا دے گا کسی کے اللہ. تو مسلم یعنی ہماری مثال ایسے, برات جا رہی ہو, یہ کوئی پانی منگوا رہا, برات جا رہی ہو, ایک مثال دے رہا ہوں, برات جا رہی ہو تو دلہا برات جا رہی ہو, دلہا پوچھے نال والے نو اتھے روٹی لبے گی جتھے جا رہے ہیں, پھر دوسرے سے پوچھ اتھے روٹی لبے گی جتھے جا رہے ہوں, کہ الو دیا پٹھیا تیری برکت نال تو سانو روٹی لبنی ہے, تے تو آکھی جانا روٹی لبے گی کہ نہیں. وہ اللہ کی قسم ہماری برکت سے دنیا کھا رہی ہے. اولا کا رب غیری, میرا رب کہتا ہے میرے سوا کوئی رب ہے؟ اولا کا رب غیری, میرے سوا کوئی رب ہے؟ جس نے فرعون کو کھلایا جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا, جس نے نمرود کو کھلایا جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا, جس نے شداد کو کھلایا جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا. ہم تو اللہ کے ماننے والے اور اس کے بعد محمد مصطفیٰ کے امتی صلی اللہ علیہ وسلم. ایسا محبوب نبی ملا. جب یہ آیت آئی نا من جا بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, جو ایک نیکی کرے گا اس کو دس دوں گا, تو یہ انٹرنیشنل لا تھا, ہر امت کے لیے تھا ایک پہ دس. تو میرے نبی نے کہا, میرے نبی کہتا ٹھیک ہے میرے مولا ٹھیک, لیکن میرے نبی نے کہا رب زد امتی, یا اللہ یہ تو نے سب کو دیا ہے, میرے لیے اسپیشل ہونا چاہیے. تو اللہ نے کہا اچھا ٹھیک. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعف له اضعافا کثیرا, اپنی امت سے کہو میں ان کی نیکیوں کو کئی گنا کر کے بڑھا دوں گا, دس گنا نہیں. تو میرے نبی نے کہا یا اللہ حالی گرل ٹھکی نہیں, زد امتی, میری امت کو اور عطا فرما. اللہ نے کہا اچھا. مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم. اچھا میرے محبوب, آپ کی امت کی ایک سات سو کے برابر, ایک سات سو, کوئی دنیا میں ایسا کاروبار ہے کہ ایک روپے پہ سات سو روپے مل جائے؟ تو میرے اللہ نے کہا تیری امت کے لیے ایک پہ سات سو میں قربان جاؤں اس حبیب مصطفیٰ پر, احمد مجتبیٰ پر. تو میرے نبی نے میرے اور آپ کے سب کے محبوب نے کہا یا اللہ یہ بھی تھوڑا ہے, زیادہ کر, سات سو بھی تھوڑا ہے, زیادہ کر میرے مولا. تو اللہ نے کہا اچھا میرے محبوب, انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب, میں تیری امت کے صبر والوں کو بے حساب دوں گا, نہ یہاں حساب لوں گا نہ آگے حساب لوں گا, اتنا دوں گا کہ اتھے بھی راج جاون گے اگے بھی راج جاون گے.